بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ مارنے والے سے بچانے والا بہت ہی بڑا ہے، لیکن جب آپ کا آخری وقت آ جاتا ہے تو اس وقت کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ بظاہر یہ چار نوجوان ایک درخت کے نیچے کھڑے ہو کر بارش سے بچنے کے لیے یہاں پر اس درخت کا سہارا لیے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا کہ اسی دوران ان پر آسمانی بجلی گرتی ہے اور چاروں کے چاروں ایک ہی جگہ پر گر جاتے ہیں۔ بظاہر لگ رہا ہے کہ یہ چاروں کی موت ہو چکی ہوگی، اللہ کرے کہ کوئی بے ہوش ہوئے ہوں اور ان کی زندگی بچ جائے، لیکن بظاہر صورتحال کچھ ایسی ہی نظر آ رہی ہے۔ اور یہ خد و خال اور یہ سامنے جو ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، ان سے بھی بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ یہ سعودی عربیہ کے اندر ہی واقعہ پیش آیا۔ یہ کون سے ایریا میں آیا، اس کی تفصیلات ابھی نہیں مل سکی۔ اگر تفصیلات مل جاتی تو آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کرتے، لیکن ایک چیز ضرور یاد رکھیے گا، ایسے موسم میں جب بھی آپ کہیں بھی رہتے ہیں، اگر آپ سعودی عربیہ میں ہیں یا آپ اپنے باہر کسی بھی ملک میں رہتے ہیں، تو بارش کے دوران اسپیشلی ان چیزوں کا بہت ہی زیادہ دھیان رکھا کریں، اسپیشلی لوہے کے پولز، درخت اور اس طرح کی چیزیں جن پر آسمانی بجلی گرنے کے زیادہ خطرات ہوتے ہیں، ان سے دور رہنے کی کوشش ضرور کیا کریں۔ باقی زندگی اور موت کا مالک بے شک اللہ ہی ہے۔